बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज लाहौर हाई कोर्ट से एक बड़ी खबर आई है और लाहौर हाई कोर्ट ने आज वही काम किया है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस काम कर रहे थे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सूरत हाल ये है कि अब चीफ जस्टिस आमिर फारूक का भी जो सब्र है वो जवाब दे चुका है, कितना कोई इनको वो रेस्क्यू करें। उन्होंने बुशरा बीबी के केसेस में, अभी कल परसों की बात है उनका, कि 1.25 साल हो गया इन केसेस में। आप इस बुनियाद के ऊपर के एक शख्स को गिरफ्तार करें फिर जमानत अगले केस में कर नहीं, इसके ऊपर एक मुकदमे में जब कोई शख्स गिरफ्तार होगा तो वो तमाम मुकदमात के अंदर गिरफ्तार तस्वुर किया जाएगा। फिर अगर आपको याद होगा सनम जावेद वाले मामले के अंदर जिस तरह से जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने उनकी मुंतकली को रोका था और उसके बाद बलूचिस्तान की जो पुलिस है वो पीछे हटी थी। अब एक ऐसा ही मामला जो है वो लाहौर में आ गया और जो आलिया हमजा है उनकी पंजाब में गुजरावाला के अंदर जो केस था उसमें जमानत हो गई। तो आलिया हमजा को बलूचिस्तान मुंतकली का खदशा था, अभी तक वो जेल से बाहर नहीं आई क्योंकि उनकी जमानत को काफी दिन हो चुके हैं। तो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था और उन्हें खदशा यही था कि उनको वहां मुंतकिल किया जा सकता है। लेकिन आज खास बात यह थी कि उनके केस में सलमान अकरम राजा साहब जो ज़ाहिर एक बड़े वकील हैं वो आज पेश हुए और अब लाहौर हाई कोर्ट ने आलिया हमजा को पंजाब से किसी भी दूसरे सूबे की पुलिस के हवाले करने या दूसरे सूबे मुंतकिल करने से रोक दिया है। और जस्टिस अली बाकर नजफी जो हैं उन्होंने आलिया हमजा के जो शौहर हैं हमजा जावेद मलिक उनकी दरखास्त के ऊपर समाअत की। और इस सिलसिले में सलमान अकरम राजा साहब ने तो आज अदालत से ये इस्तदा की कि अदालत आलिया हमजा की बाजियाबी के लिए जो ऑर्डर्स है वो जारी करे। और लेकिन फिलहाल उन्होंने इनको रोका है और ये काम को मुंतकिल नहीं किया जा सकता और समाअत कल तक मुलतवी करते हुए विफाकी और सूबाई हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए रिपोर्ट तलब कर ली है। अब देखना यह है कि उस मामले में से क्या निकलता है और लाहौर हाई कोर्ट उसके ऊपर क्या करती है। अच्छा, अब लाहौर हाई कोर्ट से याद आया कि काजी साहब जो हैं वो बेचारे क्या कर रहे हैं। कभी खबर आती है जी जस्टिस मुनीब अख्तर का आपने ड्राइवर हटा लिया, कभी खबर आती है जी मंसूर अली शाह साहब का रिसर्चर हटा लिया, कभी कोई खबर आती है। अब उनका एक इख्तलाफी नोट जो 2 जजेस का आया, एक तासुर यही था, मैंने आपको पहले भी कहा था कि इल्जाम ये लग रहा है कि लगता ही है कि जैसे चैम्बर वर्क में बैठ के काजी साहब ने खुद ये कहीं ना लिखा हो, एक इल्जाम है, एक तासुर जो है। अब इस सिलसिले में जो हामिद खान जो एक तवील अरसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वो चंद लोग जो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का ख्याल रखने वाले थे या जो तहरीक इंसाफ को कहते थे कि आप उनके ऊपर अदम एतमाद ना करेंगे, अच्छी पोजीशन नहीं होगी, उसमें हामिद खान ने कहा है कि 2 जजेस के इख्तलाफी नोट के पीछे चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा है, ये नोट लिखवाया गया है। यानी अब ये देखिए काजी साहब के ऊपर क्या उनका, देखिए ये जो इख्तलाफी नोट लिखने वाले जजेस हैं इनके खिलाफ मिसकंडक्ट का केस बनता है। अभी तक तफसीली फैसला आया ही नहीं है, यानी उसमें उन्होंने क्या आर्गुमेंट है, क्या रीजनिंग है, वो आई ही नहीं है। तो भाई आप इख्तलाफ किस बात से कर रहे हैं, सवाल तो ये है ना। तो उनका कि ये जो 11 जजेस के फैसले के खिलाफ इन्होंने हवा में बातें की हैं, ये इंतहा की गैर आईनी और गैर अदालती हरकत की गई है। अब ज़ाहिर इसका इल्जाम काजी साहब के ऊपर लग रहा है, तो काजी साहब की जो हिमायत करने वाले लोग थे अब वो भी काजी साहब को दिफा करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। तो आप मुझे बताइए काजी साहब के पल्ले क्या रहा। एक्सटेंशन के लिए सरतोड़ कोशिश की जा रही है, एक्सटेंशन मिल भी गई तो आप अभी इतने अनपॉपुलर हैं, आपकी जात, आपके जो अदालती कंडक्ट है उसके ऊपर इतने सवालात हैं, आप वो एक्सटेंशन ले भी लेंगे तो मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी ने आपके ऊपर अदम एतमाद कर दिया है, सारी चीजें, तो आप क्या करेंगे। हर कोई आपके ऊपर अदम एतमाद करेगा तो उसे फिर आज आपके उस फैसले को, आपकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को गैर मौसर करने के लिए जो कौमी असम्बली इजलास है उसका एजेंडा आ गया है और उसमें बताया गया है कि जो इलेक्शन तरमीमी बिल है वो आज मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। अब देखना यह है कि काजी साहब उसके ऊपर क्या करते हैं। क्या वो खामोश तमाशाई बने रहते हैं कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को ताले लगा दिए जाए, उसको गैर मौसर कर दिया जाए। चलिए आज
یہ بات بھی پتہ لگ جائے گی کہ زیادہ لمبا چوڑا انتظار کرنے کی اس میں ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، اس سے ہٹ کے ایک دو باتیں عدالتوں سے جڑی ہوئی اور ہیں۔ ایک تو آج جو توشہ خانہ جس میں عمران خان نے سزا ملی ہے، اس میں نواز شریف اور آصف زرداری ان سب کے خلاف جو ریفرنس ہیں، اس میں جو نئی تعینات جج صاحبہ ہیں عابدہ سجاد، انہوں نے تاحال چارج نہیں لیا، اور چارج نہ لینے کی وجہ سے آج کوئی کیس کی سماعت نہیں ہو سکی، اور عدالت نے اس کیس کی سماعت جو ہے تو 10 ستمبر تک ملتوی کر دی ہے۔ اور اس میں آصف زرداری بھی نامزد ہے، آپ اندازہ یہ کیجئے۔ لیکن آصف زرداری کو اب چونکہ صدارتی استثناء ہے، آپ کہتے ہیں جی عمران خان احتساب سے بھاگ رہے ہیں ہم یہ وہ، اور خود اس صدارتی استثناء کی آڑ کے پیچھے چھپ رہے ہیں، تو اب وہ سماعت نہیں ہو پائی۔ ادھر لاہور میں آج کیس تھا انسداد دہشت گردی عدالت میں، جہاں پہ اسد عمر پیش ہوئے، اور اچانک اسد عمر کی جو طبیعت ہے وہ خراب ہو گئی، جس کے بعد جو زین قریشی ہے وہ اپنی گاڑی میں ان کو لے کے PIC جو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ہے وہاں پہ لے کے گئے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ ان کا بلڈ پریشر کم ہو گیا تھا، اور ان کی ECG بالکل ٹھیک آئی ہے، اور اب ان کی طبیعت نارمل ہے۔ تو یہ بھی ایک لاہور سے خبر تھی۔ ادھر آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک امپورٹنٹ معاملہ آنا ہے، وہ ارشد شریف صاحب کے حوالے سے ہے کہ ان کی جو جان لی گئی ہے اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے گا یا نہیں دیا جائے گا۔ وفاقی حکومت نے آج تحریری طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کرنا ہے، اور آج وزارت قانون اور داخلہ کے جو مجاز افسران ہیں چیف جسٹس عامر فاروق نے ان کو بھی طلب کر رکھا ہے، اور سینئر صحافی حامد میر جو ہیں انہوں نے اس سلسلے میں درخواست دائر کر رکھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالت اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اچھا، ایک تو صورتحال ہو گئی یہ۔ نمبر 2 معاملہ جو ہے وہ بنگلہ دیش کا ہے۔ بنگلہ دیش میں آپ جانتے ہیں کل انہوں نے وہاں کی جو وزیر اعظم ہیں ان کو اٹھا کے باہر پھینکا، اور وہاں کی وزیر اعظم جو ہے وہ انڈیا چلی گئیں، اور انڈیا کے اندر اطلاعات یہ آئیں کہ دلی کے قریب جو غازی آباد میں ان کا ایئر بیس ہے وہاں پہ اجیت دوول جو ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں انہوں نے ان کا استقبال کیا، اور اس کے بعد جو انڈین سیکیورٹی نیشنل ایڈوائزر ہیں وہ بھی اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں کہ جو جے شنکر ان کے وزیر خارجہ ہیں وہ مودی سے ملے، اور وہاں پہ بڑی غیر معمولی صورتحال ہے۔ اب چونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ابھی وہ مختصر قیام ان کا انڈیا میں ہی ہے، ان کو کسی خفیہ مقام کے اوپر جگہ دے دی گئی ہے کہ ان کو برطانیہ میں جب تک سیاسی پناہ نہیں ملتی تو وہاں پہ رہیں گی۔ فی الحال کل جب ان کا طیارہ آیا تب بھی انڈین ایئر فورس ان کو پروٹیکٹ کرتی رہی۔ اچھا، یہاں پہ ہمارے ایک تاثر قائم کیا جا رہا ہے کہ بنگلہ دیش کے لوگوں نے انڈیا کے خلاف ریئیکٹ کیا، کہیں ہوگا یہ بھی ایلیمنٹ، لیکن میجر ایلیمنٹ یہ نہیں ہے۔ ہمارے بدقسمتی سے یہاں جو بیانیاں بنانے والے ہیں وہ ہر چیز کو انڈیا کی نظر سے دیکھتے ہیں، بھارت نواز بھارت نواز۔ اب ایک تو امریکہ جو ہے اس کا رد عمل آ گیا ہے، اور جو بنگلہ دیش میں عبوری حکومت ہے اس کو انہوں نے خیر مقدم کیا ہے، اور کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ بنگلہ دیش کے عوام جو ہے وہ بنگلہ دیش کی حکومت کے مستقبل کا فیصلہ کریں۔ یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ کل جو کچھ ہوا ہے امریکہ نے اس چیز کو قبول کر لیا ہے، ان کو اس سے پرابلم نہیں ہے۔ لیکن اب اس میں ایک نیا تماشا جو لگا ہے، جو فوج کے لیے الٹی صورتحال پڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ کل فوج نے اعلان کیا تھا ہم ایک عبوری حکومت بنا رہے ہیں، اور عبوری حکومت جو ہے اس میں انہوں نے اعلان بھی کر دیا یہ شخصیات ہے۔ اب بنگلہ دیش کے جو اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے پوری کی پوری تحریک چلائی ہے، اس میں انہوں نے جو نہید اسلام ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ فوج کی حمایت میں بننے والی جو حکومت ہے اس کو قبول نہیں کریں گے، اور انہوں نے کہا کہ جو عبوری حکومت ہے وہ اس کی تجاویز ہم دیں گے۔ اس سلسلے میں انہوں نے جو ان کے ایک ماہر اقتصادیات ہیں، اکانومسٹ ہیں پروفیسر یونس، انہوں نے یہ کہا ہے کہ پروفیسر یونس کی سربراہی میں ایک عبوری حکومت تشکیل دی جائے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بطور چیف ایڈوائزر ہم نے تجویز کیا ہے، اور ان کے بارے میں ان کا جی ہم نے عبوری حکومت کے سلسلے میں پروفیسر یونس سے آلریڈی بات کی ہوئی ہے، اور وہ اس کے اوپر ذمہ داری لینے کے حوالے سے اتفاق کرتے ہیں۔ یعنی اب انہوں نے ایک الگ حکومت کا مطالبہ کیا ہے جو پروفیسر یونس کی سربراہی میں ہے، اور جو بنگلہ دیش کی فوج ہے وہ اس سے الگ بات کر رہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے پروفیسر یونس کے علاوہ جو دیگر مشاورتی کونسل کے بقیہ ارکان ہیں وہ ہم جو ہے وہ ان کا اعلان کر دیں گے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم کسی بھی قسم کی حکومت کی حمایت نہیں کریں گے جب تک اسے طلبہ اور بنگلہ دیش کے عوام کی حمایت کی تجویز حاصل نہ ہو، اور ہم فوج کی حمایت یافتہ حکومت کی حمایت بھی نہیں کر سکتے، اور صدر کی قیادت والی جو حکومت ہے اس کی بھی حمایت نہیں کر سکتے۔ جس کا مطلب یہ ہوا کہ بنگلہ دیش کے اندر صورتحال کا جن کا خیال تھا کہ حسینہ واجد کے استعفے کے بعد صورتحال کنٹرول میں آ گئی ہے، شاید نہیں ہے، ابھی کہانی میں ٹوسٹ باقی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہاں پہ جا کے اس کا اینڈ ہوتا ہے۔ اب تک کی ڈیٹیل سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔